بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین و سامعین. ایک گائے کا میں نے کچھ دن پہلے ایک علاج بتایا تھا, اٹھ نہیں رہی تھی, تو الحمدللہ ابھی فیڈ بیک ملی ہے کہ اٹھ رہی ہے, اٹھا لی ہے, اٹھ گئی ہے, لیکن ٹانگیں اس کی کانپتی ہیں. ذرا ان کی آواز میں دیکھتے ہیں کہ کیا کہتے ہیں. کیراسل, ہاں جی, ہاں, بس یہی ہے کہ اس کو قومی کیلسی ویٹ 100 ml, 100 gram, 100 gram قومی کیلسی ویٹ یہ پاؤڈر لے آئیں, وہ شکر میں ملا کے وہ بھی دیتے رہیں, اور ساتھ اس کو انجیکشن جو ہیں وہ دیکھ لیں. بہت سارے سائنوکاب 1000, سائنوکاب 1000 والا وہ جو ملے گا نا انجیکشن, وہ دیکھ لیں. جو اس کو باڈی ویٹ کے حساب سے 10 cc لگتا ہے تو 10 cc روزانہ وہ لگائیں. ذرا چینج کرتے ہیں, دیکھتے ہیں, انشاءاللہ تعالی اس کو طاقت آئے گی اور کھڑی ہو جائے گی اور انشاءاللہ چلے پھرے گی, اللہ فضل کرے گا. اور خوراک دیتے رہیں, اور کبھی کبھی تروڑ بنا کے, یعنی دودھ میں تھوڑا گھی اور 2 liter دودھ لیا, ایک پاؤ دیسی گھی اور ایک پاؤ چینی ڈال کے وہ اس کو اچھی طرح وہ دیا کریں نیم گرم, تو ہفتے میں بے شک ایک دفعہ دے دیا کریں, اللہ فضل کرے گا. اور دعا بھی کروں گا ایمان اللہ.